السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. برادران وطن, خاص طور پر امت مسلمہ سے تمام علماء کی جانب سے ایک اہم پیغام دیا جا رہا ہے. وقت کی اہم ترین ضرورت ہے. اگر اس وقت ہم بیدار نہیں ہوئے اور سیکولر پارٹی کے لیے ہر طرح کی قربانی دینے کو تیار نہیں ہوئے تو ہمیں بہت پچھتانا پڑے گا. اس لیے وقت اور حالات کو پیش نظر رکھتے ہوئے, چاہے وہ مالدار ہوں یا غریب ہوں, سب کو 100% اپنا ووٹ ڈالنے کی فکر کرنا ہے. ہمارے لیے بہت ضروری ہے. سفر کرنا پڑے, قربانی دینی پڑے, دینا پڑے گا. اس وقت ووٹ کی جو اہمیت ہے, میں سمجھتا ہوں ماضی میں اتنی اہمیت نہیں تھی جتنی آج ہے. اس لیے کہ حالات بدلتے جا رہے ہیں, فرقہ پرست طاقتیں عروج پر آ رہی ہیں اور ان کا منصوبہ سب کے سامنے ہے. ہم ان کے منصوبے کو ناکام بنانے کے لیے ہمارے ووٹ کا ہم صحیح استعمال کریں گے تو انشاءاللہ فرقہ پرست طاقتوں کا منصوبہ فیل ہوگا. اس کے لیے ہم سب کو بڑی بیداری کے ساتھ اور ہر طرح کی قربانی دیتے ہوئے, چاہے ہم دور ہوں لیکن سفر کرنا پڑے تو کرنا پڑے, پیسہ خرچہ کرنا پڑے تو کریں, اور اپنا ووٹ کا صحیح استعمال کریں گے تو انشاءاللہ ہمارا مستقبل روشن ہوگا. میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. میں عبدالغنی, ضلع بیدر, جمعیت علماء, میری گزارش ہے کہ ہماری معروضات کو پیش نظر رکھتے ہوئے سب حضرات اس پر عمل کریں.